بوم بوم آزادی ہے گناہ تو قبول ہے سزا اب تو ہوگا وہی جو ہے منظور خدا مزہ آ گیا فرنگی ملا بیسٹ امیر خان اینڈ امیتابھ بچن واز سپر نو کمپیریزن بہت اچھی مووی تھی بیکاز میں عامر خان تھے ہمارے امیتابھ بچن جی بھی تھے اور کون تھا اور ہماری بھابھی جان مطلب ایکس والی کیٹرینا کیف جی تھی تو سبھی نے بہت اچھی ایکٹنگ کی ہے بہت سارے نو کیا کہتے اس کو سسپینس تھے ٹوسٹ تھا بہت سارا خاص کر جو عامر خان کا نو چینج ہو جاتا دو منٹ میں کبھی اس کے ساتھ کبھی اس کے ساتھ تو بہت بڑھیا تھا وہ مہا بور لگی صرف امیتابھ کی ایکٹنگ اچھی لگی باقی مجھے عامر خان کی ایک دم زیرو لگی اچھا مووی عامر خان جی کی جو ایکٹنگ ہے کیا بات ہے جو کانپور اسٹائل میں ایکٹنگ کرتے ہیں وہ تو گجب ہے بریانی کی دیگ میں دال چاول تھے یا اٹس اے ویری ویل میڈ مووی ویری ویل میڈ سو آئی ہوپ گاڈ پیپل انجوائے اٹ اٹ واز نائس اینڈ عامر خان ایکٹڈ ویری نائسلی ڈیزاسٹر بہت ہی زیرو بہت اچھی تھی مطلب انکریڈیبل مجھے بہت اچھا لگا نو کلو بہت فنی تھا بہت آئی مین آئی ڈونٹ نو آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ فرام از گڈ وتھ عامر خان بٹ نو I got bored. I like it. It's an old time movie. I mean, you have sort of fantasy. Too lengthy and somehow not up to the mark. Expected much more than this. Didn't get delivered properly. Unexpected. Jaise expect kar rahe the, hum waisa bilkul nahi tha. I expected better. Actually, it's quite slow in the first half. Second half is a little better. Same here. And the acting of Amir Khan, of course, is good. Amir Khan is very good. Amitabh is very good. But I'm sorry, they did not exploit the combination. We are waiting for second, Thugs of Hindostan second. Trailer, because of the trailer, you know, I did not have very high expectations from it. But even then, I was disappointed.